زینب کے قتل کا ملزم کوئی اور نہیں بلکہ عمران اسی گلی کا محلے دار ہے۔ ملزم کیا کرتا ہے اور دونوں گھروں میں کتنا فاصلہ ہے؟ نمائندہ دنیا نیوز زلکن عمرانہ نے کچھ دیر پہلے اس گلی کا جائزہ لیا ہے، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں۔ زینب زیادتی قتل کیس میں اہم پیش رفت ہوئی ہے۔ عمران مرد اشر نامی شخص سے گرفتار کیا گیا جس کا ڈی این اے میچ کر گیا، وہ زینب کا جو ہے محلے دار ہی ہے۔ سامنے جو لڑیوں والا گھر ہے جس کے وہ لڑیاں لگی ہوئی ہیں وہ زینب کا گھر ہے، اور اسی طرح سے جو ہے وہ عمران کا گھر اس سے 4 سے 5 گھر چھوڑ کے ایک لیفٹ پر جو ہے وہ گلی ہے جس میں اس کا گھر ہے، اور اتنا زیادہ فاصلہ نہیں ہے کہ کسی بھی بآسانی اس کے اس کا ملاقات اور رستے میں جو ہے وہ اس سے ملا جا سکتا ہے۔ پیشے کے حوالے سے یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ وہ پہلے مزدور تھا لیکن اس کے والد جو ہیں وہ مستری تھے، اور اس کے بعد جو ہے اس نے بھی مستریوں کا ہی کام شروع کر دیا تھا۔ یہاں پر جو ہے پولیس کی بھاری نفری اس کے گھر کے باہر جو ہے وہ تعینات کی گئی ہے تاکہ کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے نپٹا جا سکے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ عمران کا جو ہے وہ گھر ہے، اور یہ زینب سے زیادہ بھی جو ہے جو 100 میٹر کے جو ہے وہ فاصلے پر ہے۔ یہاں پر پولیس کی ایک نفری جو ہے وہ تعینات کی گئی ہے، اور گھر کو بھی جو ہے لاک کیا گیا ہے، اندر بھی پولیس موجود ہے، اور یہاں پر جو عمران کے گھر والے ہیں ان کو حراست میں لیا گیا ہے، جبکہ عمران کو پولیس نے جو ہے وہ نامعلوم مقام پر رکھا گیا ہے۔ خبر کی دنیا